السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال یہ آیا ہے کہ کیا عورت کے لیے جو ہے کھلے آسمان کے نیچے نماز پڑھنا منع ہے؟ تو دیکھیے, عام طور سے یہ مشہور ہے کہ عورت جو ہے کھلے آسمان کے نیچے نماز نہیں پڑھ سکتی ہے, اس کے اوپر چھت ہونا ضروری ہے, چھت کے اندر وہ نماز پڑھے گی. لیکن یہ بات کسی بھی دلیل سے ثابت نہیں ہے, نہ تو حدیث کے اندر اس کی کوئی دلیل ہے, نہ سلف صالحین کا عمل اس پر دلالت کرتا ہے, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عمومی حدیث ہے, آپ نے فرمایا وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا, ساری کی ساری زمین میرے لیے مسجد بنائی گئی اور پاک بنائی گئی. فَأَيُّمَا رَجُلٍ مِّنْ أُمَّتِي أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ, میری امت کے کسی بھی شخص کو نماز ملے وہ نماز پڑھ لے. تو اس میں آپ نے ایک عام بات کہی, اور اس میں امت کے تمام افراد ہیں, مرد بھی ہیں عورت بھی, سب شامل ہیں. البتہ عورت کی نماز کے لیے یہ شرط اپنی جگہ بہرحال موجود ہے کہ نماز کی حالت میں اس کا پورا بدن جو ہے وہ ڈھکا ہونا چاہیے سوائے چہرے اور ہتھیلی کے. ابو داؤد, ابن ماجہ, ترمذی وغیرہ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, آپ نے فرمایا لا يقبل اللہ صلاة حائض الا بخمار, یعنی بالغ عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے قبول نہیں ہوتی. تو دوپٹہ بھی ہونا چاہیے اور پورا بدن اس کا ڈھکا ہونا چاہیے. واللہ اعلم بالصواب, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.